أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله اللہ سے اکبر باغ سے پھر سے نامنیشن فائل کیا. پہلے تو میں اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, اور پھر میرے پارٹی پریسیڈنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے, جس نے میرے اوپر یقین اور بھروسہ رکھتے ہوئے پھر سے مجھے موقع دیا, اور احمد برالا صاحب کا جو ملک پیٹ کے ایم ایل اے ہیں, انہوں نے میرے اوپر یہ ذمہ داری پھر سے دی ہے. انشاءاللہ تعالی جس طریقے سے پچھلے پانچ سال میں ترقیاتی کام ہوئے ہیں, انشاءاللہ تعالی آنے والے پانچ سالوں میں اسی طریقے سے کام کیے جائیں, بلکہ اس سے اچھے طریقے سے کام کیا جائے گا. میری اکبر باغ کی عوام سے, بالخصوص میرے خواتین سے, میرے بہنوں سے, ماؤں سے گزارش ہے کہ منافقوں کی باتوں میں نہ آئیں. یہ لوگ ہم میں تفرقہ ڈال کے سنگ پریوار کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس چیز سے آپ جو ہے آگاہ کرنا چاہتا ہوں, اس چیز سے آپ ہوشیار رہیے. ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری صاحب کامیابی ہماری ہوگی. پچھلی مرتبہ سارے ایک ساتھ مل کے جو ہے اللہ کے لیے آگے لڑے, اس کے باوجود بھی اللہ کی مرضی تھی مجلس اتحاد المسلمین کو کامیابی. آپ لوگ اسی طریقے سے نظر رہیے, تحید رہیے, ان شاء اللہ کامیابی ہماری. جزاک اللہ.